35 साल ट्रेन में सफ़र करके वो थक गया था। वो जब मुड़कर अपनी ज़िंदगी के गुजरे सालों की जानिब देखता तो उसे सिवाय सफ़र के कुछ दिखाई न देता। हालांकि इन गुजरे सालों में उसकी ज़िंदगी में क्या क्या न हुआ था। शादी हुई, 5 बच्चे हुए, फिर वो वक्त भी आया कि बच्चों की शादियाँ भी हो गई, लेकिन मुड़कर देखता तो सिवाय सफ़र के कुछ दिखाई न देता। वो गुज़िश्ता 35 साल से रेलवे में टिकट चेकर की नौकरी कर रहा था और ये साल उसकी नौकरी का आखिरी साल था। अगले साल उसमें 60 साल का होकर रिटायर हो जाना था। बचपन में उसे ट्रेन की आवाज़ से मोहब्बत सी हो गई थी। वो मस्जिद में सितारा पढ़ने के बाद शीशम के बड़े दरख्त के नीचे बैठकर ट्रेन का इंतज़ार करता और जब वो पास से गुजरती तो वो मुसाफिरों को हाथ हिला हिला कर खुदा हाफिज कहता था। वो सोचता कि काश वो भी इन मुसाफिरों के साथ सफ़र कर सके। बचपन की ये मोहब्बत वक्त के साथ परवान चढ़ती रही। उसने बहुत शौक से रेलवे में नौकरी की थी और ट्रेन से ये इश्क भी बरकरार था। जिन मुसाफिरों को वो बचपन में हाथ हिला हिला कर खुदा हाफिज कहता था, अब वो उनके साथ सफ़र करने लगा था। जिंदगी एक सफ़र है, लेकिन इसने तो सच में इस सफ़र को सफ़र में काट दिया था। इससे पहले तो कभी ऐसा एहसास नहीं हुआ था, लेकिन कुछ महीने पहले जब उसकी बीवी ने उसे मुल्तान बेटी के यहाँ जाने का कहा तो उसने बताया कि उसकी तो लाहौर से कोयटा जाने वाली ट्रेन में ड्यूटी है, सो वो नहीं जा सकता। तो उसकी बीवी ने इससे कहा कि तुमने सारी ज़िंदगी सफ़र में गुजार दी है। उसने बीवी की इस बात को नज़रअंदाज किया और ड्यूटी पर चला गया, लेकिन वो बात इसके लाशऊर में कहीं चिपक कर रह गई। मालूम नहीं क्यों बाज़ औक़ात बज़ाहिर बहुत छोटी छोटी बातें इंसान के दिलो दिमाग पर गहरे असरात छोड़ जाती हैं। ट्रेन में बैठे बैठे इसने अपने गुज़िश्ता 35 साल की नौकरी पर नज़र दौड़ाई तो वहाँ सफ़र ही सफ़र था, जहाँ मुसाफिरों की तरफ से ये जुमले तवातुर से सुनने को मिल रहे थे। बाबू, ये मुल्तान जंक्शन कब आएगा? ये ट्रेन क्यों रुक गई है? क्या कोई क्रॉस है या सिग्नल डाउन है? बाबू, मेरे पास टिकट नहीं है, मैं दरअसल भागते हुए ट्रेन में सवार हुआ हूँ, सो टिकट नहीं खरीद सका। मुझे टिकट बना दें पर जुर्माना ना करें। और वो जुर्माना ना करता, बस मुसाफिर को समझा देता कि आइंदा एहतियात करे। वाकई ये जुमले उसकी ज़िंदगी में कितने ज़्यादा इस्तेमाल हुए थे, इसे अब एहसास हुआ। अब वो हर रोज़ ना चाहते हुए भी यही सोचता रहता कि उसकी सारी ज़िंदगी ट्रेन में गुजर गई और वो ज़िंदगी का इस तरह लुत्फ़ नहीं ले सका कि जैसा कि वो अपने इर्द गिर्द लोगों को लुत्फ़अंदोज़ होते देखता था। वो कभी भी अपनी ड्यूटी से जी नहीं चुराता था, क्योंकि उसे अपने काम और ट्रेन से मोहब्बत थी। वो अब भी उम्र के इस हिस्से में ट्रेन की आवाज़ सुनता तो उसके अंदर खुशी की एक लहर सी दौड़ जाती, लेकिन अब इसका अपने काम में दिल नहीं लगता था। वो चाहता था जल्द से जल्द काम ख़त्म हो और वो घर जाए। कराची और कोयटा की वो तवील मुसाफतें जो पिछले 35 साल से बिला किसी हीलो हुज्जत के आराम से कट रही थी, अब एक बोझ बन गई थी। वो कोशिश करता कि वो अब इन तवील रास्तों पर सफ़र ना करे। इसने 2-1 बार अपने ऑफिसर से बात भी की कि अब उसकी सेहत इतने तवील सफ़र की इजाज़त नहीं देती, अगर मुमकिन हो तो उसे इतने तवील सफ़र पर ना भेजा जाए। अब वो मुसाफिरों से पहले की तरह मुस्कुराते हुए नहीं मिलता था। अब बगैर टिकट के हर मुसाफिर को वो जुर्माना ज़रूर करता। ये क्या ज़िंदगी हुई कि ट्रेन ही में कट गई। दिन रात ये सवाल उसके दिलो दिमाग पर दस्तक देता रहता था और वो ट्रेन में बैठे बैठे वो वाक़यात याद करता कि जब ज़िंदगी ने उसे लुत्फ़अंदोज़ होने का मौका दिया, लेकिन वो मुंह मोड़कर ट्रेन में आ बैठा। उसे याद आया कि जब उसके बड़े बेटे की पहली सालगिरह थी तो उसकी बीवी ने कितने मेहमानों की दावत की थी। इसने जल्दी जल्दी केक और खाने पीने की दूसरी अशिया बाजार से खरीद कर बीवी के हवाले की थी, क्योंकि उसे दोपहर 2 बजे मुल्तान जाने वाली ट्रेन में ड्यूटी देना थी। इसकी बीवी कितना नाराज़ हुई थी कि वो छुट्टी क्यों नहीं कर लेता, लेकिन उसने छुट्टी नहीं की और मुल्तान चला गया। उसे ट्रेन में बैठे बैठे एक उदासी ने आन घेरा। काश वो उस दिन इतना उदास होता और घर पर रुक जाता। मालूम नहीं वो कौन से साल की 31 मार्च थी जब बच्चों का नतीजा आना था। उस रोज़ भी वो ट्रेन में किसी शहर जा रहा था।
جب وہ اگلے دن واپس آیا تو اسے معلوم ہوا کہ اس کے 3 بچوں نے اپنی اپنی جماعت میں پہلی پوزیشن لی ہے، اور اس کی بیوی نے اسے بتایا کہ اسکول کی ہیڈ مسٹریس نے اسے اسٹیج پر بلا کر بچوں کی بہت تعریف کی، آپ کے بارے بھی پوچھا کہ آپ کیوں نہیں آئے۔ میں نے انہیں بتایا کہ آپ ڈیوٹی پر ہیں۔ تو ہیڈ مسٹریس نے کہا کہ آج کے دن بھی ڈیوٹی؟ بیوی کی زبان سے سنے ہیڈ مسٹریس کے ان الفاظ نے اتنے سالوں بعد اسے پریشان کر دیا۔ کاش وہ اس دن ڈیوٹی پر نہ جاتا اور بچوں کی خوشی میں خوش ہو لیتا۔ اس نے بچوں کی شادی کے دنوں کو یاد کیا جو اس نے بھاگتے دوڑتے کی تھی۔ اس نے ساری زندگی کتنی محنت کی تھی وہ، اور ایک ایک روپیہ بچا کر رکھا تھا اپنے بچوں کے لیے، اور جب اس روپے کو خرچ کرنے کا وقت آیا تو اس نے خوب روپے لٹائے، لیکن خود معلوم نہیں وہ کہاں تھا۔ ہر بچے کی شادی میں اس نے چھٹی کی، لیکن اس کے لاشعور میں یہی چلتا رہا کہ 13 اپ اور 41 ڈاؤن معلوم نہیں اس وقت کہاں ہوں گی۔ اس نے اور بہت سے واقعات یاد کیے کہ جب وہ اس موقع پر تھا لیکن وہ وہاں نہیں تھا۔ یہ کتنے دکھ کی بات ہے کہ بعض اوقات انسان جہاں ہوتا ہے حقیقت میں وہاں نہیں ہوتا۔ اسے اب یقین ہو گیا کہ گزشتہ 35 سال اس نے کہیں بھی گزارے تھے، وہ دراصل ٹرین ہی تھا۔ اسے لگا کہ وہ ٹرین سے باہر کبھی گیا ہی نہیں، اصل زندگی ٹرین ہے اور ٹرین سے باہر ایک خیال۔ یہ خیالات اس کے لیے وحشت ناک تھے، لیکن خوش تھا کہ بس 6 مہینے بعد ہی وہ ریٹائر ہو جائے گا اور پھر وہ خوش و خرم زندگی گزارے گا۔ اس نے سوچ رکھا تھا کہ ریٹائر ہونے کے بعد وہ کچھ عرصے کے لیے بڑے بیٹے کے پاس مری چلا جائے گا اور وہاں پہاڑوں پر حسین موسم کا اور نظاروں کا لطف لے گا۔ بہت سی کتابیں جو وقت نہ ملنے کی وجہ سے وہ نہ پڑھ سکا وہ پڑھے گا۔ اس کا چھوٹا بیٹا ملتان میں رہتا تھا، وہ کچھ روز کے لیے وہاں چلا جائے گا، روز صبح سیر کو جائے گا، اور اس طرح کے لاتعداد پروگرامز جو اب وہ دن رات سوچتا رہتا تھا۔ پھر وہ دن بھی آ گیا جب وہ ریٹائر ہو گیا۔ اسے ایسا لگا کہ اس کے کاندھوں سے کوئی بھاری بوجھ اتر گیا ہے۔ وہ جب آخری بار اسٹیشن سے واپس گھر جانے لگا اور اس نے مڑ کر ٹرین کی جانب دیکھا تو معلوم نہیں اسے کیا ہوا کہ وہ رونے لگا، جیسے کوئی برسوں پرانے محبوب سے بچھڑ رہا ہو۔ وہ یہ سوچ کر بے انتہا افسردہ ہو گیا کہ اب وہ کبھی بھی ٹرین کی آواز نہ سن سکے گا، وہ آواز کہ جس کے ساتھ وہ بچپن سے محبت کرتا آیا تھا، اور ٹرین سے جڑی ساری باتیں اب خیال بن کر بکھر جائیں گی۔ لیکن اس نے خود کو سمجھایا کہ اب یہ اس کی آزادی کے دن ہے اور اسے خوش ہونا چاہیے۔ گھر آ کر اس نے باری باری اپنے سب بچوں کو فون کیا۔ اب اسے فرصت ہی فرصت ہے، سو وہ بہت جلد ان کے پاس آئے گا۔ اس نے بیوی سے کہا کہ وہ آج خوب گھوڑے بیچ کر سوئے گا، کہ اسے اب کوئی رات کی ڈیوٹی نہیں کرنی۔ بلا شبہ یہ تبدیلی اس کے لیے خوشگوار تبدیلی تھی۔ وہ اب رات کو چین سے سویا کرتا تھا، لیکن ہفتے میں 1-2 بار رات کو اٹھتا اور یونیفارم پہن کر ڈیوٹی پر جانے کے لیے تیار ہو جاتا اور بیوی کو جگاتا اور کہتا، دروازہ بند کر دو، میں جا رہا ہوں۔ اس کی بیوی حیران ہو کر اسے بتاتی کہ وہ تو اب ریٹائر ہو چکا ہے، تو تب وہ بہت شرمندہ ہوتا اور کہتا، اوہ مجھے تو یاد ہی نہیں رہا۔ ایسا کئی بار ہوا تو اس کی بیوی نے اس سے کہا کہ وہ کچھ دن کے لیے چھوٹے بیٹے کے ہاں ملتان چلا جائے، سو وہ ملتان چلا گیا۔ پہلی ہی رات وہ 2 بجے نیند سے جاگ گیا اور کچھ ڈھونڈنے لگا۔ جب اسے کچھ نہ ملا تو اس نے چیخنا چلانا شروع کر دیا، میرا یونیفارم اور جوتے کہاں ہیں؟ شور سن کر اس کا بیٹا اور بہو اپنے کمرے سے باہر آئے تو انہیں سمجھ نہ آئی کہ مسئلہ کیا ہے۔ جب انہوں نے اسے بتایا کہ وہ اب نوکری نہیں کرتا تو وہ بہت دکھی ہو گیا۔ آخر یہ مجھے یاد کیوں نہیں رہتا کہ میں نوکری نہیں کرتا؟ اور اس طرح کے واقعات اب مسلسل بڑھتے جا رہے تھے۔ وہ ہر روز صبح گھر سے نکلتا اور ملتان اسٹیشن جا کر اپنی بینچ پر بیٹھ جاتا اور گاڑیوں کو آتا جاتا دیکھتا۔ ہر ٹرین کے گزرتے مسافروں کو وہ ہاتھ ہلا ہلا کر خدا حافظ کہتا، اور اسے ایسا لگتا کہ جیسے وہ اپنے گاؤں کا وہ چھوٹا سا لڑکا ہے جسے پارا پڑنے کے بعد درخت کے نیچے ٹرین کا انتظار کر رہا ہے تاکہ وہ مسافروں کو ہاتھ ہلا ہلا کر خدا حافظ کہہ سکے۔ انہی دنوں ایک گرم دوپہر کا قصہ ہے کہ اسٹیشن پر بیٹھے بیٹھے معلوم نہیں اسے کیا سوچی کہ وہ ایک ٹرین میں داخل ہو گیا اور مسافر اسے ٹکٹ کے بارے میں پوچھنے لگا۔ لوگ اسے حیرت سے دیکھنے لگے اور کچھ ہنسنے لگے۔ کون سا ٹکٹ؟ ایک مسافر نے پوچھا۔ ریل میں کوئی بھی ٹکٹ کے بغیر سفر نہیں کر سکتا، بغیر ٹکٹ سفر کرنا جرم ہے، سو ٹکٹ دکھائیے۔
تو تمہیں کیوں دکھائیں؟ مسافر نے کہا مجھے نہیں دکھاؤ گے تو کسے دکھاؤ گے؟ میں ہی تو ٹکٹ چیکر ہوں۔ لوگ ہنسنے لگے۔ اس دوران گاڑی میں موجود ٹکٹ چیکر آ گیا۔ ہاں بھائی کیا مسئلہ ہے؟ یہ میرا یونیفارم آپ کے پاس کیسے؟ اس نے ٹکٹ چیکر سے سوال کیا۔ کیا ہو گیا ہے، پاگل ہو گئے ہو؟ اپنا ٹکٹ دکھاؤ۔ میرا ٹکٹ؟ میرا کون سا ٹکٹ؟ میں تو خود ٹکٹ چیکر ہوں۔ اور انہوں نے اسے پاگل سمجھ کر ایک اسٹیشن پر اتار دیا۔ معلوم نہیں وہ کون سا شہر تھا کہ جس کی گلیوں میں وہ ٹکٹ ٹکٹ پکارتا ہوا دوڑ رہا تھا۔